آج شریف کا کہنا ہے کہ جتنے بھی ظلم کر لیں میں اور میرا خاندان سرخ رو ہوگا. گزشتہ روز نواز شریف کو چودھری شوگر مل کیس میں کوٹ لکھپت جیل سے گرفتار کر کے احتساب عدالت میں پیش کیا گیا تھا. مجھ سے مختلف سوالات پوچھے, جو مجھے معلوم تھا بتا دیا اور جو معلوم نہیں تھا کہہ دیا مجھے علم نہیں, لیکن مجھے جیل میں وکلاء سے بھی نہیں ملنے دیتے. شریف کا کہنا ہے کہ جتنے بھی ظلم کر لیں میں اور میرا خاندان سرخ رو ہوگا. گزشتہ روز نواز شریف کو چودھری شوگر مل کیس میں کوٹ لکھپت جیل سے گرفتار کر کے احتساب عدالت میں پیش کیا گیا تھا. مجھ سے مختلف سوالات پوچھے, جو مجھے معلوم تھا بتا دیا اور جو معلوم نہیں تھا کہہ دیا مجھے علم نہیں, لیکن مجھے جیل میں وکلاء سے بھی نہیں ملنے دیتے.